یہ تب پر جو بمباری نہیں کرتے امام احمد رضا خان سے وفاداری نہیں کرتے امام احمد رضا خان سے وفاداری نہیں کرتے اور ہمیشہ دین کی تبلیغ ہم سنی ہی کرتے ہیں منافق کی طرح لیکن کلاکاری نہیں کرتے سبحان اللہ ویسے بہت اچھے یہ بات آپ کو سمجھ میں نہیں آئی انشاءاللہ دھیرے دھیرے آپ سمجھیں گے یہ ممبئی ہے اس میں وقت کی بڑی قلت ہوتی ہے میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ پھر ایک اچھا خطاب آپ کے سامنے رکھ دوں انشاءاللہ اس کے بعد کچھ اچھے شعر آپ کے سماعتوں کے دہلیز میں پہنچاؤں گا میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ علی جناب جہانگیر چچا کو میں آپ کی بارگاہ میں چار مصرے پڑھ کر آپ کے سامنے حاضر کرتا ہوں سب جہانگیر و جہاندار کھڑے ہو جائیں سب جہانگیر و جہاندار کھڑے ہو جائیں ہاتھ باندھے سبھی سردار کھڑے ہو جائیں اور حشر میں اس کو گواہی کی ضرورت ہی نہیں جس کے حق میں میرے سرکار کھڑے ہو جائیں حشر میں اس کو گواہی کی ضرورت ہی نہیں جس کے حق میں میرے سرکار کھڑے ہو جائیں سب جہانگیر و جہاندار کھڑے ہو جائیں ہاتھ باندھے سبھی سردار کھڑے ہو جائیں اگر آپ نے مجھے اچھے سے سماعت کیا انشاءاللہ میں بہت اچھے اچھے شعر آپ کی سرزمین پڑھ کے جاؤں گا